सारी रात बेचारे जर्राफे की गर्दन दरख्त की शाखों में बुरी तरह से फंसी रही और वो दर्द और तकलीफ से रोता रहा और सुबह का इंतजार करता रहा। कहानी में आगे क्या हुआ, जर्राफा कैसे दरख्त की शाखों में फंस गया, ये जानने के लिए मेरी कहानी को आखिर तक देखिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। एक था बहुत खूबसूरत सा जंगल जहाँ सब जानवर मिलजुल कर रहा करते थे। उसी जंगल में एक लड़ाका भालू और चालाक लोमड़ी भी रहा करती थी। भालू और लोमड़ी का घर साथ साथ था और दोनों किसी न किसी बात पर हर वक्त लड़ते रहते थे। दोनों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती थी। सारे जंगल के जानवर उनकी इस लड़ने झगड़ने की आदत से बहुत परेशान थे। एक दिन भालू जंगल में खाने की तलाश में निकला हुआ था कि उसे कोई चीज पड़ी नजर आती है। जब वो करीब जाके देखता है तो वो क्या देखता है? ये तो किसी इंसान के लकड़ी के खड़ावे यानी जूते हैं। चलो मैं इनको घर ले जाता हूँ। भालू लकड़ी के जूते घर ले आता है और पहनकर यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ कटर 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 चक्कर लगाने लगता है। साथ वाले घर में लोमड़ी बहुत परेशान होती है। ये भालू को आखिर क्या मिल गया है जो खटर खटर कर रहा है? मुझे पता लगाना पड़ेगा। लोमड़ी सोच रही होती है कि कैसे पता लगाया जाए कि सामने से उसको जर्राफा भाई आते हुए नजर आते हैं। लोमड़ी जर्राफे से कहती है, जर्राफे भाई प्लीज जरा मेरा एक काम तो कर दो। जर्राफा कहता है, नहीं नहीं मुझे बहुत काम है, मैं जा रहा हूँ, मैं कोई काम वाम नहीं करूँगा। लोमड़ी कहती है, प्लीज जर्राफे भाई तुम बहुत अच्छे हो, प्लीज मेरा काम कर दो ना। देखो कितनी अच्छी तुम्हारी लंबी सी गर्दन है, तुम सबके काम आते हो, मेरा भी काम कर दो छोटा सा। बेचारा मासूम सा जर्राफा लोमड़ी की बातों में आकर उसके घर आ जाता है। लोमड़ी जर्राफे से कहती है, जर्राफे भाई तुम्हारी इतनी लंबी गर्दन है, जरा भालू के घर झांक कर बता दो कि वो क्या कर रहा है, कब से खटर खटर की आवाजें आ रही हैं। जर्राफा भालू के घर झांक कर देखता है और लोमड़ी को बताता है, उसे कोई लकड़ी के जूते मिले हैं, वो पहन के बस यहाँ वहाँ खटर खटर कर रहा है। ये कहकर जर्राफा वहां से चला जाता है। अब चालाक लोमड़ी कहती है, अच्छा उसको जूते मिले हैं, अब मैं भी जूते बनाऊंगी। ये कहकर वो आरी लेकर आती है और अपने घर में सहन पे लगा हुआ दरख्त काटने लगती है ताकि लकड़ी के जूते बना सके। अब भालू जब लोमड़ी के घर से खर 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 की आवाज सुनता है तो बहुत हैरान होता है और सोचने लगता है कि ये लोमड़ी क्या कर रही है। अब कैसे पता लगाऊं कि ये लोमड़ी क्या कर रही है। इतने में भालू की नजर जर्राफे पे पड़ती है जो बड़े मजे से दरख्तों के पत्ते खा रहा होता है। वो जर्राफे से कहता है, मेरा एक काम कर दो जर्राफे, जरा लोमड़ी के घर झांक के बता दो वो क्या कर रही है। जर्राफा चुपचाप भालू के साथ उसके घर आ जाता है और लोमड़ी के घर झांक के बताता है। लोमड़ी अपने सहन में लगे लकड़ी का दरख्त काट रही है आरी से, उसी की ये आवाजें आ रही हैं, खर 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 खर। ये सुनते ही भालू लोमड़ी से लड़ने के लिए उसके घर पहुंच जाता है। ये तुम अपना दरख्त क्यों काट रही हो?
میرے سر میں درد ہو گیا ہے کھر کھر سے۔ تمہارے بھی لکڑی کے جوتوں کی کھٹر کھٹر سے میرے سر میں درد ہو گیا تھا۔ اچھا تو یہ بات ہے، اب تم لکڑی سے جوتے بناؤ گی۔ چوہے جیسی شکل ہماری نقل۔ میرا درخت میری مرضی، میں جوتے بناؤں یا کچھ بھی بناؤں، تمہیں اس سے کیا؟ لڑاکا بھالو اور چلاک لومڑی دونوں آپس میں پھر لڑنے لگتے ہیں اور سارے جنگل کے جانور ان کی اس لڑائی سے بہت پریشان ہوتے ہیں۔ جنگل کی جاسوس کیوی دونوں کی لڑنے کی خبر جنگل کے بادشاہ تک پہنچا دیتی ہے۔ بادشاہ سلامت لومڑی اور بھالو دونوں آپس میں پھر سے لڑ رہے ہیں۔ شیر لومڑی اور بھالو دونوں کو بلاتا ہے۔ ہاں بھائی، تم لوگ پھر آپس میں لڑنے لگ گئے۔ میں نے منع کیا تھا نا کہ تم لوگ آپس میں نہیں ملو گے اور ایک دوسرے سے بات نہیں کرو گے۔ پھر کیا وجہ ہوئی؟ کیوں آپس میں لڑنے لگے تم لوگ؟ بھالو بولتا ہے، بادشاہ سلامت، مجھے لکڑی کے جوتے ملے تھے، اب دیکھیں یہ بھی میری طرح نقل کر رہی ہے اور اپنا درخت کاٹ رہی ہے تاکہ لکڑی کے جوتے بنا سکے۔ نہیں نہیں بادشاہ سلامت، میں تو اپنی لکڑی کا درخت کاٹ رہی تھی، یہ جھوٹ بول رہا ہے، میں کوئی جوتے تھوڑی بنا رہی۔ خاموش ہو جاؤ تم دونوں۔ لومڑی، تمہیں کیسے پتا چلا کہ بھالو کو لکڑی کے جوتے ملے ہیں جبکہ میں نے تمہیں اس کے گھر کے آس پاس جانے سے بھی منع کیا تھا؟ وہ زرافے بھائی نے بھالو کے گھر جھانک کر بتایا تھا۔ اور بھالو، تمہیں کیسے پتا چلا کہ لومڑی اپنا درخت کاٹ رہی ہے؟ مجھے بھی زرافے نے ہی لومڑی کے گھر جھانک کر بتایا تھا۔ اچھا تو یہ بات ہے، زرافے کی تو میں ابھی خبر لیتا ہوں، لیکن اب اگر تم دونوں بھی آپس میں لڑے تو میں تمہیں جنگل سے نکال دوں گا۔ یہ تم دونوں کو آخری وارننگ ہے، جاؤ اب یہاں سے۔ شیر جنگل کے جاسوس کیوی سے بولتا ہے کہ جاؤ جلدی سے زرافے کو لے کر آؤ۔ زرافہ بیچارہ حیران پریشان سا جنگل کے بادشاہ کے سامنے حاضر ہوتا ہے۔ جی بادشاہ سلامت، آپ نے بلایا تھا؟ میں نے ہی تمہیں بلایا تھا۔ تمہاری بہت لمبی گردن ہے نا، تو ذرا مجھے آم کے درخت میں سے وہ آم تو توڑ کے دے دو جو سب سے اوپر لگا ہے اور پکا ہوا مزیدار سا ہے۔ جی جی بادشاہ سلامت، میں ابھی آپ کو توڑ کے دیتا ہوں آم۔ زرافہ اپنی لمبی سی گردن سے آم توڑنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی گردن درختوں کی شاخوں میں بری طرح سے پھنس جاتی ہے۔ بادشاہ سلامت، میری گردن تو درختوں کی شاخوں میں پھنس گئی، نکل ہی نہیں رہی، اب کیسے توڑوں میں آم؟ اس لمبی گردن کا صحیح استعمال کرنا سیکھو اور دوسروں کے گھروں میں ٹانگ چھانک کرنا چھوڑ دو، سمجھ آئی تمہیں؟ یہ تمہاری سزا ہے۔ اب ساری رات تم اسی طرح سے کھڑے رہو گے اور تمہاری گردن پھنسی رہے گی۔ صبح شرارتی بندر آئیں گے تو وہی نکالیں گے تمہاری گردن ان شاخوں میں سے۔ بھالو اور لومڑی کی بھی تمہاری ہی وجہ سے لڑائی ہوئی۔ چلو اب میں جا رہا ہوں اور تم کھڑے رہو۔ ساری رات بیچارے زرافے کی گردن درخت کی شاخوں میں بری طرح سے پھنسی رہی اور وہ درد اور تکلیف سے روتا رہا اور صبح کا انتظار کرتا رہا۔ صبح سویرے شرارتی بندر آئے تو انہوں نے زرافے کو دیکھا جس کی گردن درختوں کی شاخوں میں بری طرح سے پھنسی ہوئی تھی۔ بندروں نے شاخیں ہٹائیں اور زرافے کی پھنسی ہوئی گردن کو نکالا۔
زرافے نے بندروں کا شکریہ ادا کیا اور اس نے توبہ کی کہ وہ آئندہ اب کسی کے گھر میں نہیں جھانکے گا اور اپنی گردن کو کبھی بھی کسی کے معاملے میں نہیں پھنسائے گا۔